اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ایک تقاضا یہ ہے کہ جو عادی پاپی اور پورے درجے کے غلط لوگ ہوتے ہیں، گناہگار، بڑے شرابی، کبابی اور یہ وہ سب، کوئی نا امید نہ ہو. بار مرتبہ کوئی عادت ہوتی ہے، نہیں چھوٹتی، جھوٹ بولنے کی عادت ہوتی ہے، غیبت کی عادت ہوتی ہے، کوئی نشے کی عادت ہو جاتی ہے، کوئی اور عادت پڑ جاتی ہے، نہیں چھوٹ رہی ہوتی. اگر ہمیں کسی گناہ کی ایسی عادت پڑ جا رہی پڑی ہوئی ہو جو بالکل نہ چھوٹ رہی ہو، ہمت کرتے ہو پھر ٹوٹ جاتی ہو، پھر چھوٹ جاتی ہو، پھر کرتے ہو، پھر بار بار وہ گناہ ہوئے چلے جا رہے ہیں، ہماری عادت ہی بنی ہوئی ہے، تب بھی نا امید ہی نہیں. تب کیا کام ہے؟ تب ہم کریں روزانہ رات کو دو نفل پڑھ کے اللہ سے معافی مانگے، روزانہ رات کو صلاۃ التوبہ پڑھ کے اللہ سے معافی مانگے، اللہ میں اس گناہ کا عادی ہو چکا ہوں، اللہ چھوڑنا چاہتا ہوں، نہیں چھوٹی جا رہی، لیکن اللہ میری توبہ کو قبول فرما، مجھے معاف فرما. تو روزانہ دو نفل صلاۃ التوبہ کے اگر ہم پڑھتے رہیں گے عادت بنا لیں گے، انشاءاللہ یہی دو رکعت نفل ہماری مغفرت کا ذریعہ بھی بنیں گے. ایک اور رحمت کی بات اللہ فرماتے ہیں، ورحمتی وسعت کل شیء، میری رحمت ہر چیز سے زیادہ وسیع ہے. تو ہمارے گناہ بھی تو وہ چیز ہے نا، امت کے گناہ بھی تو کوئی چیز ہے نا، ان سے بھی وسیع ہے. اب وسعت کتنی ہے؟ ایک رب پیارا سا واقعہ سن لیجیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ کسی دریا کے کنارے، اسی طرح نہر پہ دریا کے کنارے تھے، نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد آپ نے اپنی امت کی مغفرت کے لیے اللہ تعالیٰ سے خوب خوب اور خوب دعائیں کی، یا اللہ میری امت پر رحمت فرما. اتنے میں نبی علیہ السلام نے دیکھا چڑیا آئی، اس نے اپنی چونچ میں جتنے بھی ذرات لے سکتی تھی ریت کے وہ لیے، اور آگے جا کے بہتے دریا میں ان چونچ وہ ڈال دی. ان پھر آئی، پھر چونچ میں سے کچھ چونچ میں کچھ ذرات لیے اور پھر اڑی جا کے دریا میں پھینک آئی، پھر آئی. تو کئی مرتبہ ایسا ہوا. نبی علیہ السلام بھی حیران ہوئے، کیا یہ کر رہی ہے چڑیا، کیا کر رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس چڑیا کو ایک مثال سمجھانے کے لیے بھیجا. جبرائیل امین آئے، نبی علیہ السلام اسے، جبرائیل یہ چڑیا کیا کر رہی ہے؟ یہاں سے ذرات لیتی ہے، ادھر بہتے پانی میں دریا میں بہا دیتی ہے. جبرائیل علیہ السلام نے پھر راز بتایا، فرمایا، عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ نے اپنی گناہگار امت کے لیے ابھی مغفرت کی دعا کی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو سمجھانے کے لیے مثال ایک پریکٹیکل دے دی کہ محبوب یہ چڑیا اپنی چونچ بھر مقدار میں ذرات بھر لیتی ہے، کتنے ہوں گے، چند ہی ہوں گے نا، اور وہ جا کے اتنے بہتے ہوئے دریا میں ڈال رہی ہے، دریا کے اوپر کوئی اثر ہی نہیں ہوتا. جس طرح اس کے چونچ بھر ذرات سے دریا پہ کوئی اثر نہیں ہوتا، محبوب آپ کی پوری امت کے سارے گناہ، آپ کی پوری امت کے سارے گناہ اس چڑیا کی چونچ کے ذرے میں آنے، چونچ میں آنے والے ذرات کے بقدر ہیں بمشکل. اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دریا اس دریا سے بھی زیادہ بڑا ہے. ساری امت کے پورے گناہ اگر اللہ کی رحمت کے دریا میں ڈال دیے جائیں تو اتنا بھی اس کو اثر نہیں پڑتا جتنا اس کو ابھی اثر پڑ رہا ہے. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.